बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लैसा लिल-इंसान इल्ला मा सा। इंसान को वही कुछ मिलता है जिसकी वो कोशिश करता है। ठीक है। और इंग्लिश में जैसे मैंने आपको पहले बताया कि नॉलेज इज पावर, इल्म दौलत है, नो पावर हेल्थ नहीं। नॉलेज इज पावर, इल्म ताकत है। व्हेन, कब, इफ यू अप्लाई, अगर आप इसे इस्तेमाल करेंगे, अगर आप इसे इस्तेमाल करेंगे तब ये बनती है। ये पहला हिस्सा तो हमने सबने पढ़ा होता है कि नॉलेज इज पावर, नॉलेज इज पावर, बट जो लास्ट है वो क्या है? इफ यू अप्लाई, अगर आप इसे इस्तेमाल करेंगे। तो इसी तरह कहते हैं कि प्रैक्टिस मेक्स ए मैन परफेक्ट, प्रैक्टिस मेक्स ए मैन परफेक्ट। मशक जो है ये इंसान को मुकम्मल कर देती है। अब मशक इंसान को कैसे मुकम्मल करती है? एक तसल्सल है। कहते हैं कि पत्थर पे पानी जो पड़े मुस्तकिल तो बिलाशुबा घिस जाए पत्थर की भी सिल। अगर उस पर टप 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 एक कतरा पानी का गिरता रहे तो उसमें से एक दिन सुराख हो जाता है। यही मिसाल ये है कि जो बंदा कोशिश करता है, जो बंदा जदोजहद करता है, वो कामयाब हो सकता है, लेकिन उसके लिए मशक है। अब मशक के लिए इंग्लिश में 3-4 मुख्तलिफ, अब हमारे भी होता है कि बात कहते हैं जिनमें पहलवान जो होते हैं वो मशक नहीं करते। मशक वो तब करते हैं जब वो दौड़ लगाना सीखते हैं कि ये हमने दौड़ लगाना है, इसको ऐसे करना है, ऐसे पकड़ना है। ठीक है, तो वो मशक होती है। लेकिन जब वो वर्जिश कर रहे होते हैं ना, एक्सरसाइज जिसे कहते हैं, तो उसमें वो कहते हैं या तो लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं ये कसरत का या जोर का, जोर लगाना, पूरा उसमें मुकाबला करना। तो इसी तरह इंग्लिश में मुख्तलिफ अल्फाज इस्तेमाल होते हैं। चूँकि आप तालिब इल्म हैं, ठीक है, तालिब इल्म, तालिब इल्म का मतलब क्या होता है? इल्म का तालिब, इल्म की तलब रखने वाला, इल्म की तड़प रखने वाला। तो यू आर स्टूडेंट्स। अच्छा, अब उसमें क्या है कि पहला लफ्ज़ हमारा होता है प्रैक्टिस, मशक। जब हम किसी चीज़ को लिखते हैं ना तो हम ये कहते हैं कि मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ। लेकिन अगर वो चीज़ दिमाग पे भारी पड़ने लग जाए, तो जैसे आप रियाजी को करते हैं, तो रियाजी को आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे होते, आप रियाजी को एक्सरसाइज कर रहे हैं। यही होता है ना, ये अपने एक्सरसाइज की कहते हैं कि हल करनी है। ठीक है, इसका मतलब चूंकि रियाजी का ताल्लुक ज़हन पे जोर देने से है। जिस तरह गेम और स्पोर्ट्स में फ़र्क होता है ना, गेम और स्पोर्ट्स में फ़र्क होता है। ठीक है, स्पोर्ट्स वो होती है जिसमें हम बदनी यानी जिस्मानी तौर पे जब हम काम कर रहे होते हैं फिजिकली, तो वो हमारी स्पोर्ट्स कहलाती है। लेकिन वही खेल जब हम ज़हन के साथ खेल रहे होते हैं तो वो गेम बन जाती है। वो क्या बन जाती है? गेम बन जाती है। जैसे ये आपकी लूडो है, आपकी शतरंज है, या आप कोई उसमें गेम खेल रहे हैं, तो उसमें आपका ज़हन भी साथ साथ चल रहा है। तो इसी तरह जब आप एक्सरसाइज करते हैं, जैसे हम वर्जिश करते हैं, तो वर्जिश को हम ये नहीं कहते मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ, मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ, ये हम नहीं कहेंगे। आप कहेंगे जी मैं एक्सरसाइज करने जाता हूँ, जिम में जाता हूँ, वहाँ पे अब तो औरतों के भी जिम खुल गए हैं ना, ठीक है, तो लेकिन वो बड़े महंगे होते हैं। तो इसी तरह जब हम देखिए जो लोग ये कर रहे होते हैं ना, पता ना आपको, वो जो खान साहब होते हैं, अच्छा उन लोगों वो जो काम करते हैं वो रियाजत होती है। वो क्या कहते हैं? रियाज करना, बार बार एक चीज पर। अच्छा, उन लोगों ने उस्ताद रखे होते थे जो बड़े थे ना, उन्होंने जैसे मैडम नूर जाती है, बात आज चली है तो करने में कोई तो नहीं है, तो मैडम नूर खान ने अपने उस्ताद को अपने साथ रखा होता था। वो उस्ताद शाम को उसको फिर रियाजत करवाता था कि यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से। और लाइक बहुत सारे जो अब वो नहीं है, इसी तरह वो लोग भी नहीं नजर आ रहे, जो इतने मेहनती लोग थे ना वो नजर नहीं अब आ रहे। अब आई चलाई का दौर है। किसका दौर है? आई चलाई का। तो बेटा पहली चीज क्या है? प्रैक्टिस। दूसरी चीज क्या है? एक्सरसाइज। और तीसरी चीज होती है जब हम कहीं भूल जाते हैं ना, तो हम कहते हैं कि जी इसको हमने ना रिव्यू करना है, दोबारा से कोई चीज नहीं याद होती जेल में, तो हम कहते हैं इनको रिव्यू करना है। अगर कोई जेल में चीज नहीं आ रही, हम जोर दे रहे हैं, तो हम उसको क्या कहते हैं? हम रिकॉल कहते हैं। इसको दोबारा जेल में लाना, रिकॉल दोबारा करना। तो मकसद ये होता है कि जो भी आप करें, काम करें, जिस तरह का भी आप काम करें, लेकिन उसके लिए मशक बड़ी अहम है। और मशक को कहते हैं कि तख्ता मशक बना लें, मशक को तख्ता मशक बना लें। कहते हैं कि एक माइक टायसन एक बॉक्सर है, बड़ा दुनिया का वर्ल्ड चैंपियन बना है, वो हेवीवेट। तो उसके बेटे ने कहा कि पापा मैं भी बॉक्सिंग खेलूंगा, मैं भी बॉक्सिंग खेलूंगा।
میں بھی آپ کے ساتھ جو ہے نا وہ باکسنگ رنگ میں اتروں گا, بھی آپ کے جتنا نام پیدا کروں گا. تو اس کے جو پاپا تھے نا, اب تو انہوں نے اسلام قبول کر دیا ہے, نام دینے چلیے, تو انہوں نے کہا بیٹا تم جو ہے وہ سونے کا منہ میں چمچہ لے کے پیدا ہوئے ہو, تم جو ہے وہ بڑی گاڑیوں میں گھومتے ہو, جہازوں میں پھرتے ہو, بڑے ہوٹلوں میں کھانا کھاتے ہو, تمہیں ہر قسم کی سہولت مہیا ہے. ہم اپنے حالات سے لڑے ہیں, اپنی غربت سے لڑے ہیں, ٹھیک ہے, اور ہم نے اس غربت کو دور کرنے کے لیے ان حالات کو جن میں ہم نے گزارا کیا ہے کہ کھانے کے لیے روٹی نہیں تھی, پہننے کے لیے پورا لباس نہیں تھا, سر پہ چھت نہیں تھی, تو ان حالات میں کیا تمہارے پاس وہ حالات ہیں؟ اس نے کہا نہیں. تو کہنے لگا جو تمہارے سامنے والا ہے نا وہ ان حالات میں گزر کے آئے گا اور تمہاری ہڈی پسلی ایک کرتے ہیں. تو بیٹا ہم سب لوگ جو ہے وہ مائک ٹائسن والے حالات میں سے کہ ہمارے پاس پانے کے لیے بہت کچھ ہے, کھونے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے, نہ کریں گے تو کیا ہو جائے گا, وہ فرق پڑے گا دنیا کو. تو مقصد یہ ہے کہ آج ہم محنت کریں, اتنی محنت کریں کہ محنت خود بول اٹھے. وہ جو قائد اعظم کی بہن نے کہا تھا نا قائد اعظم سے کہ بھائی اتنی رات ہو گئی ہے آپ سو جائیں, تو انہوں نے کیا کہا تھا, اگر میں سو گیا تو پھر بڑا آدمی کیسے بنے گا, اگر میں سو گیا تو بڑا آدمی کیسے بنوں. تو بیٹا یہ مشق ہے, اس کو بار بار کریں, کچھ چیز یاد نہیں ہو رہی, بار بار کریں, 1 بار 2 بار 3 بار. پتہ ہے جو یہ ایڈیسن نے جب یہ بلب ایجاد کیا تھا تو اس نے پتہ نہیں کتنے ہزار بار وہ تجربہ کیا, ایکسپیریمنٹ کیا. تو کسی نے اس سے پوچھا کہ تمہیں کوئی یہ جھجک نہیں آئی کہ میں 1 بار کرتا ہوں ناکام ہو جاتا ہوں, تو میں ناکام ہو جاتا ہوں. اس نے کہا نہیں, میں ناکام نہیں ہوتا تھا, مجھے یہ پتا چلتا تھا کہ یہ بلب جو ہے نا وہ جو تار تھی اس میں ہلکی سی, یہ اس طرح سے نہیں بنے گا, یہ اس طرح سے نہیں بنے گا. تو جو اچھے لوگ ہوتے ہیں نا وہ کہتے ہیں میں پھر آؤں گا, 1 دفعہ ناکام ہوئے, دوسری دفعہ کامیاب ہوتے ہیں, دوسری دفعہ, تیسری بار, چوتھی بار, 5ویں بار, 6ویں بار, حتیٰ کہ وہ لوگ وہ جو آپ نے وہ سنی ہے نا کہانی کہ کوئی بادشاہ تھا تو وہ ناکام ہو گیا کسی جنگ میں, تو اس نے دیکھا کہ ایک جو کیڑی ہے نا وہ کہیں اوپر چڑھنے کی کوشش کر رہی ہے, لیکن وہ چڑھا نہیں سے جا رہا, وہ چڑھا اس سے نہیں جا رہا, وہ بار بار گرتی ہے, پھر اٹھتی ہے, پھر گرتی ہے, پھر اٹھتی ہے, حتیٰ کہ وہ کامیاب ہو جاتی ہے. وہ کہتا ہے کہ تو ایسے ہی ناکام ہو کے بیٹھا ہوا ہے, پھر وہ حملہ کرتا ہے, کامیاب ہو جاتا ہے. تو مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم نے مشق کرنی ہے, جتنی آپ مشق کریں گے, یہاں سے جا کے سبق ملتا ہے آپ کو, اس کو گھر یاد کریں, 1 بار 2 بار 3 بار 4 بار 5 بار 6 بار 7 بار 100 بار 140 بار. وہ کہتے ہیں نا اپنا جی اس نے چلا کاٹا ہوا ہے, چلا جو لفظ ہے یہ چہلم سے نکلتا ہے, اور چہلم کہتے ہیں 40 کو, یہ چہلم نہیں چہلم ہوتا ہے. تو جب آپ بار بار ایک چیز کو کریں گے, کہتے ہیں نا 1.25 مہینہ نماز پڑھو تو بدن عادت پہ جاتی ہے, تو وہ عادت جو ہے وہ پھر انسان کو خود بات آپ نے لوگ دیکھو گے جب وقت سحر ہوتا ہے وہ بیدار ہو جاتے ہیں, کچھ میرے جیسے ہوتے ہیں, سورج چڑھے گا تو پھر پتہ چلے گا, تو وہ کیا ہے ان کی عادت بن جاتی ہے. اسی طرح پڑھائی کو اپنی عادت بنائیں, ہیبٹ بنائیں, ہیبچول جو ہے نا وہ اس کو آپ اپنی عادت بنائیں کہ یہ لازمی میں نے کرنا ہے, اور آپ اگر لازمی کریں گے تو آپ کامیاب ہوں گے. یہ تو ناممکن ہے, لیکن اس میں یہ ہے کہ آپ نے کوشش کتنی کی ہے. اللہ نے فرما دیا ہے کہ جو جتنی کوشش کرتا ہے اس کو اتنا ہی ملتا ہے. لیکن انسان ہے کہ جام آتا, انسان جتنی کوشش کرتا ہے وہ اس کو اتنا ہی ملتا ہے, ٹھیک ہے. تو آپ بھی اگر کوشش کریں گے تو یقیناً اور حالات جو ہے نا جتنی آپ سختیاں برداشت کریں گے, جتنا آپ حالات کا جبر برداشت کریں گے, آپ اتنا ہی آگے جائیں گے. اس حالات سے ٹکرانا نہیں ہے, بلکہ اپنا رستہ بنا کے آپ نے آگے بڑھنا ہے, آگے چلنا ہے. تو 4 چیزیں ہیں, یعنی پہلی چیز جو ہے نا وہ آپ کی پریکٹس ہے, اور دوسری چیز آپ کی ایکسرسائز ہے, تیسری چیز آپ کی ریویو ہے, جب آپ دوبارہ سے اس کی کرتے ہیں تو وہ کرکٹ میں ہوتا ہے نا, اور چوتھی چیز آپ کی ریکال ہے, اس کو دوبارہ یاد کرنا ہے. تو دوبارہ یاد کرنے کی آپ کو کب ضرورت پیش آتی ہے, جب آپ کچھ چیز کو بھول رہے ہوتے ہیں. تو لیکن جب آپ اس کی مشق کریں گے, مجھے آخری بات کہنے دیں, اور آخری بات کے بعد پھر ہم اس کو وائنڈ اپ کریں گے, کہ ایک دفعہ نا حافظ کچھ آئے ہوئے تھے کہیں پہ, انہوں نے شبینہ پڑھنی تھی. تو ایک بندہ ان میں کہنے لگا جی مجھے یہ سپارے دے دیں, مجھے یہ دے دیں. ایک حافظ صاحب ایسے تھے, انہوں نے کہا جی جون سے مانگی, چاہے اگلے 15 دے دیں چاہے پچھلے 15 دے دیں. مقصد یہ تھا کہ ان کی اتنی گرفت تھی, انہوں نے اتنی تلاوت کلام پاک کی ہوئی تھی
کہ ان کو یہ خدشہ ہی نہیں تھا کہ میں نے کہاں سے سنانا ہے کہاں سے نہیں سنانا. تو جو اچھے حافظ ہوتے ہیں نا قرآن، ان کی یہ عادت ہوتی ہے کہ وہ روزانہ 3 سپارے پڑھتے ہیں. ہم تو قرآن کو مدتی ہو جاتی دیکھتے بھی نہیں ہیں، اللہ پاک ہم سب کو معاف کرے. تو وہ روزانہ 3 سپارے پڑھتے ہیں. کتنے؟ 3. 10 دن میں قرآن پاک ختم، 1 مہینے میں 3 بار، سال میں 36 بار. اور جب نماز تراویح آتی ہے تو پھر پتہ نہیں کتنی بار، پھر شاید وہ 36 کے 36 وہ اس میں دوبارہ پڑھ دیتے ہوں یا اس میں زیادہ پڑھ دیتے ہوں. تو اس لیے پیارے بچوں اس کو ضرور اپنائیں، اور جتنی آپ مشق کریں گے انشاءاللہ آپ کو نہیں کرنا ہے.